मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक रिसर्च ट्रेजर के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, असहाबे कैफ़ कौन थे? इनकी तादाद कितनी थी? इनके नाम क्या क्या थे और वो कितना अरसा सोते रहे? उनको कुरान पाक की अजीब निशानी क्यों कहा गया और इस वाक़े के बयान करने का मकसद क्या है? असहाबे कैफ़ के कुत्ते की हकीकत क्या है? क्या असहाबे कैफ़ का कुत्ता भी जन्नत में जाएगा? असहाबे कैफ़ का गार कहाँ वाक़ है? क्या कोई इंसान 300 साल तक जिंदा रह सकता है? जदीद साइंस इस हवाले से क्या कहती है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको असहाबे कैफ़ का मुकम्मल किस्सा और दिलचस्प अजीब वाक़यात कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे इल्तिमास है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक रिसर्च ट्रेजर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, आक़ाए नामदार, फ़ख्र मौजूदात, इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुछ कुरैश मक्का एक यहूदी आलम के पास गए और इससे कहा कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा क्या सवाल पूछा जाए कि इनके नबी होने की हकीकत वाज़े हो जाए। इसके जवाब में यहूदी आलम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवालात पूछने को कहा, जिनमें एक सवाल ये था कि असहाबे कैफ़ कौन थे। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका जवाब कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह काफ के अंदर मुकम्मल वजाहत के साथ बयान फरमाया। नाजरीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर था जब अल्लाह तबारक व तआला ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आज के दौर के फ़लस्तीन के इलाके में इस्लाम की तबलीग के लिए भेजा। ये इलाका उस वक्त रोमन एम्पायर में शुमार होता था और यहाँ पर आबाद लोग बुत परस्त थे। यहाँ एक यहूदी बादशाह की हुक्मरानी थी जो रोमन हुकूमत के मातहत काम कर रहा था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तबलीग शुरू की तो रूमी लोग आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुखालिफ हो गए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गिरफ्तार करके सूली पर लटकाना चाहा, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। नाजरीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के बाद ईसाइयों का हाल बेहद ख़राब और नहायत अबतर हो गया। लोग बुत परस्ती करने लगे और दूसरों को भी बुत परस्ती पर मजबूर करने लगे। खुसूसन इनका एक बादशाह था दकियानूस। वो इस कदर जालिम था कि जो शख्स बुत परस्ती से इनकार करता वो उसको कत्ल कर देता। असहाबे कैफ शहर अफसूस के शुरफा थे जो बादशाह के मुअज़्ज़ज़ दरबारी भी थे, मगर ये लोग साहिब ईमान और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। दकियानूस के जुल्म जबर से परेशान होकर ये लोग अपना ईमान बचाने के लिए इसके दरबार से भाग निकले और करीब के पहाड़ में एक गार के अंदर पनाह गज़ी हुए और वहाँ सो गए। 300 बरस से ज़्यादा अरसा इसी हाल में सोते रहे। दकियानूस ने जब इन लोगों को तलाश करवाया और इसको मालूम हुआ कि वो लोग गार के अंदर हैं तो वो बेहद नाराज़ हुआ और फ़र्तो ग़ैज़ो ग़ज़ब में ये हुक्म दिया कि गार को एक संगीन दीवार उठाकर बंद कर दिया जाए ताकि वो लोग इसी में रहकर मर जाएं और वही गार इन लोगों की कब्र बन जाए। मगर दकियानूस ने जिस शख्स के सुपुर्द ये काम किया था वो बहुत ही नेक दिल और साहिब ईमान था। नाजरीन, इसने असहाबे कैफ के नाम, इनकी तादाद और इनका पूरा वाक़या एक तख्ती पर कुंदा करवा कर तांबे के संदूक के अंदर रख कर दीवार की बुनियाद में रख दिया और इसी तरह की एक तख्ती शाही खजाने में भी महफूज करवा दी। कुछ दिनों के बाद दकियानूस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रहीं, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर बादशाह जिसका नाम बेदरोस था तख्त नशीन हुआ, जिसने 68 साल तक बहुत शान व शौकत के साथ हुकूमत की। नाजरीन, उसके दौर में मजहबी फ़िरका बंदी शुरू हो गई और बाज़ लोग मरने के बाद जिंदा होने और क़यामत का इनकार करने लगे। कौम का ये हाल देख कर बादशाह रंज व गम में डूब गया। वो तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में नहायत बेकरारी के साथ गिरिया वजारी करके दुआएं मांगने लगा कि ए मेरे परवरदिगार, कोई ऐसी निशानी या कोई ऐसा बुरहान ज़ाहिर फरमा दे ताकि लोगों को मरने के बाद जिंदा होकर उठने और क़यामत का यकीन हो जाए। बादशाह की ये दुआ कबूल हो गई और अचानक बकरियों के एक चरवाहे ने अपनी बकरियों को ठहराने के लिए इस गार को मुंतखब किया और दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही लोगों पर ऐसी हैबत और दहशत सवार हो गई कि दीवार गिराने वाले लर्जा बरंदान होकर वहां से भाग गए और असहाबे कैफ हुक्म इलाही अपनी नींद से बेदार होकर उठ बैठे और एक दूसरे से सलाम व कलाम में मशगूल हो गए और नमाज भी अदा कर ली। नाजरीन, जब इन लोगों को भूख लगी तो इन लोगों ने अपने एक साथी यमलीखा से कहा कि तुम बाजार जाकर कुछ खाना लाओ और नहायत
خاموشی سے یہ بھی معلوم کرو کہ دقیانوس ہم لوگوں کے بارے میں کیا ارادہ رکھتا ہے۔ یملیخا غار سے نکل کر بازار گئے اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ شہر میں ہر طرف عیسائیت کا چرچا ہے اور لوگ اعلانیہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ ناظرین، یملیخا یہ منظر دیکھ کر محو حیرت ہو گئے کہ الہی یہ کیا ماجرا ہے کہ اس شہر میں تو ایمان و عیسائیت کا نام لینا بھی جرم تھا، آج یہ انقلاب کہاں سے اور کیوں کر آ گیا۔ پھر ایک نان بائی کی دکان پر کھانا لینے گئے اور دقیانوسی زمانے کا روپیہ دکاندار کو دیا جس کا چلن بند ہو چکا تھا، بلکہ کوئی اس سکہ کو دیکھنے والا بھی باقی نہیں بچا تھا۔ دکاندار کو شبہ ہوا کہ شاید اس شخص کو کوئی پرانا خزانہ مل چکا ہے، چنانچہ دکاندار نے ان کو حکام کے سپرد کر دیا اور حکام نے ان سے خزانے کے بارے میں پوچھ گچھ شروع کر دی اور کہا کہ بتاؤ خزانہ کہاں ہے۔ ناظرین، یملیخا نے کہا کہ کوئی خزانہ نہیں، یہ ہمارا ہی سکہ ہے۔ حکام نے کہا کہ ہم کس طرح مان لیں کہ یہ سکہ تمہارا ہے؟ یہ سکہ 300 برس پرانا ہے اور برسوں گزر گئے کہ اس سکہ کا چلن بھی بند ہو چکا ہے اور تم ابھی جوان ہو، لہٰذا صاف صاف بتاؤ تاکہ عقدہ حل ہو جائے۔ یہ سن کر یملیخا نے کہا کہ تم لوگ یہ بتاؤ کہ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے۔ حکام نے کہا کہ آج روئے زمین پر اس نام کا کوئی بادشاہ نہیں ہے، ہاں سینکڑوں برس پہلے اس نام کا ایک بے ایمان بادشاہ گزرا ہے جو بت پرست تھا۔ یملیخا نے کہا کہ ابھی کل ہی تو ہم لوگ اس کے خوف سے اپنے ایمان اور جان کو بچا کر بھاگے ہیں۔ میرے ساتھی قریب ہی ایک غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چلو، میں تم لوگوں کو ان سے ملا دوں۔ چنانچہ حکام اور عمائدین شہر کثیر تعداد میں اس غار کے پاس پہنچے۔ اصحاب کہف یملیخا کے انتظار میں تھے۔ جب ان کی واپسی میں دیر ہوئی تو ان لوگوں نے یہ خیال کر لیا کہ شاید یملیخا گرفتار ہو گئے، اور جب غار کے منہ پر بہت سے آدمیوں کا شور و غل ان لوگوں نے سنا تو سمجھ بیٹھے کہ دقیانوس کی فوج ہماری گرفتاری کے لیے آن پہنچی ہے۔ تو یہ لوگ نہایت اخلاص کے ساتھ ذکر الہی اور توبہ استغفار میں مشغول ہو گئے۔ حکام نے غار پر پہنچ کر تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھا تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا، اور یہ بھی تحریر تھا کہ یہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ تو دقیانوس نے خبر پا کر ایک دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا ہے۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی بھی یہ غار کھلے تو لوگ اصحاب کہف کے حال پر مطلع ہو جائیں۔ حکام تختی کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے اور ان لوگوں نے اپنے بادشاہ بیدروس کو اس واقعے کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بیدروس بادشاہ اپنے امراء اور عمائدین شہر کو ساتھ لے کر غار کے پاس پہنچا تو اصحاب کہف نے غار سے نکل کر بادشاہ سے معانقہ کیا اور اپنی کہانی بیان کی۔ بیدروس بادشاہ سجدے میں گر کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا کہ میری دعا قبول ہو گئی، اور اللہ رب العزت نے ایسی نشانی، ایسا برہان ظاہر کر دیا جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر شخص کو یقین ہو گیا۔ ناظرین، اصحاب کہف بادشاہ کو دعائیں دینے لگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیری بادشاہی کی حفاظت فرمائے، اب ہم تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر اصحاب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے، اور اسی حالت میں اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو وفات دے دی۔ بادشاہ بیدروس نے لکڑی کا صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی مقدس میتوں کو اس میں رکھوا دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب کہف کا ایسا رعب لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیا کہ کسی کی یہ مجال نہیں کہ غار کے منہ تک جا سکیں، اور اس طرح اصحاب کہف کی لاشوں کی حفاظت اللہ رب العزت نے خود کی۔ اور پھر بیدروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا کہ تمام شہر والے اس دن عید کی طرح زیارت کے لیے آیا کریں۔ ناظرین گرامی، یہ واقعہ قرآن مجید فرقان حمید میں اسی لیے بتایا گیا کیونکہ کفار اس بارے میں استفسار کرتے تھے کہ بلا اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو مرنے کے بعد کیسے زندہ کرے گا، یعنی ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قصہ قرآن مجید فرقان حمید میں بیان کیا۔ ناظرین، اصحاب کہف میں کتنے لوگ شامل تھے، اس حوالے سے تاریخی اور حدیثی منابع میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ عیسائی منابع میں ان کی تعداد 5، 7 اور 13 تک بتائی گئی ہے۔ طبری نے ان کا نام یوں ذکر کیا ہے: مکسلمینہ، یملیخا، مرتونس، کستونس، ویبورس، ویکرموس، یکیونس اور کالوش، جبکہ 8واں ان کا کتا جس کا نام کتمیر تھا۔ پیارے دوستو، ان نوجوانوں کی تعداد کتنی تھی یہ کسی کو بھی نہیں پتہ، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں بھی نہیں بتایا، اور ہمیں بھی اس بیس میں پڑھنے کی ممانعت کی ہے۔ قرآن مجید کی سورہ کاف کی آیت نمبر 22 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا: کچھ لوگ تو کہیں گے کہ اصحاب کہف 3 تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا،
کچھ کہیں گے کہ 5 تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا۔ غیب کی باتوں میں اٹکل یعنی تیر تک کے چلاتے ہیں۔ کچھ کہیں گے وہ 7 ہیں اور 8واں ان کا کتا ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ میرا پروردگار ان کی تعداد کو بخوبی جاننے والا ہے۔ انہیں بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں۔ بس آپ ان کے مقدمے میں صرف سرسری گفتگو کریں اور ان میں سے کسی سے ان کے بارے میں پوچھ گچھ بھی نہ کریں۔ ناظرین، سورہ کہف میں اصحاب کہف کے کتے کا ذکر کچھ یوں آیا ہے کہ ان کا کتا غار کے دہانے کے اندر اپنے دونوں اگلے ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ اصحاب کہف کے کتے کا نام کتمیر تھا۔ اکثر اہل تفسیر میں لکھا ہے کہ اصحاب کہف کا کتا واقعی کتا ہی تھا۔ بعض علماء نے کہا ہے کہ کتا نہیں تھا بلکہ شیر تھا۔ کلب ہر درندے کو کہتے ہیں۔ ناظرین، کئی مفسرین کے مطابق اصحاب کہف کا کتا بھی جنت میں جائے گا، مگر کسی مستند کتاب میں کوئی کیفیت تحریر نہیں ہے کہ کس صورت میں جائے گا۔ ناظرین، اصحاب کہف کا غار کہاں ہے، اس حوالے سے مختلف رائے پائی جاتی ہیں، اور یہ واقعہ کس جگہ رونما ہوا اور مذکورہ غار کہاں پر واقع ہے، اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے، اور کئی غاروں میں اصحاب کہف سے منسوب کیا جاتا ہے۔ اردن کے دارالخلافہ حمان سے 7 کلومیٹر کے فاصلے پر 2 شہروں رقیم اور ابو الند میں ایک غار ہے جس کے اوپر ایک مسجد بنائی گئی ہے، جس کے متعلق بعض آثار قدیمہ کے ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ غار اصحاب کہف کا غار ہے۔ اسی طرح ایک اور غار جس کے متعلق یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ اصحاب کہف کا غار ہے، وہ شام کے شہر دمشق کے قریب واقع ہے۔ فلسطین کے شہر بدرہ میں واقع ایک غار، دمشق کے کوہ قاسین کے نزدیک واقع ایک غار، شمالی یورپ کے شبہ جزیرہ میں واقع ایک غار، اور منطقہ کفکارس کے شہر نخجوان میں واقع ایک غار کو بھی آثار قدیمہ کے ماہرین اصحاب کہف کے غار کے عنوان سے یاد کرتے ہیں۔ علامہ طباطبائی المیزان میں اس بات کے معتقد ہیں کہ ترکی کے شہر افسوس میں موجود غار کے اوپر غار اصحاب کہف کا اطلاق زیادہ مناسب لگتا ہے۔ ناظرین، اصحاب کہف کوئی خیالی قصہ نہیں بلکہ یہ ایک سچا واقعہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ کہف کے ذریعے ہم تک پہنچایا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعے کے دن سورہ کہف پڑھ لے وہ 8 روز تک ہر فتنے سے بچا رہے گا، اور اگر دجال نکل آئے تو وہ اس فتنے سے بھی بچا رہے گا۔ بلکہ مستند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ کہف کی پہلی اور آخری آیتیں پڑھ لے تو اس کے لیے اس کے حکم سے سر تک ایک نور ہو جاتا ہے، اور جو پوری صورت پڑھ لے اس کے لیے زمین سے آسمان تک نور ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اب ذرا قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ کہف کے ان چند جملوں پر غور کریں۔ تو ہم نے غار میں کئی سالوں تک ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈالے رکھا، اور جب سورج نکلے تو تم دیکھو کہ ان کے غار کے داہنی طرف سمٹ جائے، اور جب غروب ہو تو بائیں طرف کترا جائے، اور وہ اس کے میدان میں تھے۔ یہ خدا کی نشانیوں میں سے ہیں، اور تم ان کا خیال کرو کہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور ہم ان کو دائیں اور بائیں کروٹ بدلتے تھے، اور ان کا کتا چوکھٹ کے دونوں طرف ہاتھ پھیلائے ہوئے تھا۔ اگر تم ان کو جھانک کر دیکھتے تو پیٹھ پھیر کر بھاگ جاتے اور دہشت میں آ جاتے، اور اس طرح ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے دریافت کریں۔ ایک کہنے والے نے کہا، تم یہاں کتنی مدت رہے؟ انہوں نے کہا، 1 دن یا اس سے بھی کم۔ انہوں نے کہا، جتنی مدت تم رہے ہو تمہارا پروردگار ہی اس کو خوب جانتا ہے، تو اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر بھیجو، وہ دیکھیں نفیس توانائی سے بھرپور کھانا کون سا ہے تو اس میں سے کھانا لے آئے، اور آہستہ آہستہ جائے اور تمہارا حال کسی کو نہ بتائے۔ ناظرین، سائنس یہ کہتی ہے کہ ہائبرنیشن کے دوران کئی جانداروں کے جسم کے کئی حصے کام کرنا بند کر دیتے ہیں، چاہے باہر کا درجہ حرارت جیسا بھی ہو۔ دنیا کی زیادہ تر غاروں کا درجہ حرارت سارا سال مستقل رہتا ہے۔ اصحاب کہف کا پہلا قدم غار تھا، اس کے بعد سو جانا۔ قرآن کا یہ کہنا ہے کہ ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈال دیا۔ دراصل ہمارے اندرونی کان کے حصے کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے جو ایک غیر معمولی آواز پر چونک کر دماغ کو سنگل بیچتا ہے اور دماغ ہمیں جگا دیتا ہے۔ مگر اصحاب کہف کے معاملے میں وہ حصہ مکمل اللہ رب العزت کے حکم سے رک جاتا تھا۔ اگر سورج کی روشنی غار پر پڑتی تو غار کا درجہ حرارت بڑھتا جو اصحاب کہف کو جگا سکتا تھا۔ دوسرا، سورج کی تیز شعاعیں جلد پر پڑنے سے جسم میں فری ریڈیکلز مالیکیولز بڑھتے ہیں جو انسان کی عمر بڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ مگر قرآن کا کہنا ہے کہ سورج طلوع و غروب کے وقت سورج غار کے سامنے نہ ہوا۔ اس واقعے کو بڑے دلچسپ مرحلے میں لے کر جا رہا ہے، یعنی غار سارا عرصہ ٹھنڈی رہی۔ ناظرین، سائنس مانتی ہے کہ سویا ہوا شخص اگر زیادہ دیر تک کروٹ نہ بدلے تو خون کا بہاؤ رکنے اور پریشر کی وجہ سے جسم پر بڑے بڑے زخموں کی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے۔
जिसे प्रेशर अल्सर कहते हैं। मगर कुरान मजीद फुरकान हमीद कहता है कि असहाब कैफ की करवट बाकायदा बदलाई जाती रही, चुनांचे वो इस बीमारी से महफूज रहे। साइंस कहती है कि अगर आंखें ज़्यादा देर तक बंद रहें तो आंखों के नर्व ऑप्टिक को नुकसान पहुंचाकर अंधा कर सकती हैं। अगर ज़्यादा देर तक मुस्तकिल खुली रहें तो कॉर्निया को नुकसान पहुंचाएंगी, यानी ज़्यादा देर तक आंखें खुली रखने या बंद रखने पर नुकसान होगा। कोमा के अक्सर मरीज अगर लौट आएं तो अपनी आंखों की बीमारी का शिकार हो चुके होते हैं। अब जाहिर है इतना लंबा अरसा सोने के लिए आंखों का बाकायदा वक्फे वक्फे से झपकते रहना ज़रूरी है ताकि नज़र ज़ाया होने से बच जाए। कुरान मजीद फुरकान हमीद कहता है, तो तुम इन्हें देखो, समझ जाओ कि वो जाग रहे हैं, मतलब आंखें झपक रही हैं, हालांकि वो सो रहे हैं, और मारे दहशत के पीठ फेर के भाग जाओ। जाहिर है आप किसी को ऐसे सोए हुए देखेंगे जो आवाज़ भी ना सुन रहा हो और आंखें भी चपका रहा हो तो आप भी भागेंगे। साइंस कहती है कि हाइबरनेशन के अमल में एक जानदार अपने जिस्म की एनर्जी का बड़ा हिस्सा इस्तेमाल कर लेता है और बाहर आने के साथ वो शिकार शुरू कर देता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद कहता है, जैसे ही वो उठे तो एक ने कहा कि बाजार से बेहतरीन खाना ले आओ। अब इन सब निकात से यही साबित होता है कि असहाब कैफ ह्यूमन हाइबरनेशन की वो टेक्नोलॉजी हासिल कर चुके थे जो इस फिल्म दी पैसेंजर में दिखाई गई है। अब ये कैसे मुमकिन हुआ? क्या उन्होंने कोई फल या जड़ी बूटी खाई, या किसी ऐसे जानवर से कोई चीज़ इनके जिस्म में मुंतकिल हुई जो गार में हाइबरनेट कर रहा था? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खूब जानने वाला है। मगर कुरान की सूरत के इन चंद जुमलों को परखने के लिए नासा और इन जैसे कई इदारे काम कर रहे हैं, मगर अभी तक वो नाकाम हैं। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिकमत अल्लाह ही बेहतर जानता है। ताहम ये इदारे अब खला में जाने के लिए और कई मरीजों को इलाज के लिए इस्तेमाल करने पर तहकीक कर रहे हैं। गौर करें और देखें कि ऐसी क्या वजह है कि असहाब कैफ इतना अरसा सो पाए। नाजरीन, अगर 300 शमसी साल को गूगल में लिख कर कमरी साल में तब्दील कर दिया जाए तो 309 साल बनते हैं। कुरान कहता है, और असहाब कैफ अपने गार में 9 ऊपर 300 साल रहे। सुबहान अल्लाह! क्या आदादो शमार और हिकमत है मेरे परवरदिगार की। ये चंद नौजवान थे, बाकी पूरी सल्तनत गुमराह और बादशाह जालिम था जो इन्हें पत्थर मार कर मारना चाहते थे। मगर जब इन नौजवानों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर भरोसा किया तो इसने इनके लिए राह निकाली और हमारे लिए इसमें एक सबक छोड़ा। नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक रिसर्च ट्रेजर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। हमारी बहुत सारी दुआएं आपके लिए हैं। अल्लाह पाक आप सबको खुशहाल रखे, रिज़्क़ और रोज़गार में बरकतें अता फरमाए और हर किस्म की रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से अल्लाह पाक आप सबको महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।